रजब शरीफ का महीना शुरू है ना, आज 7वीं शब लग गई है, अभी कुंडों की न्याज का मामला होगा और लोग कहेंगे बुखारी में है इसका जिक्र। ये बात है, कुंडों की न्याज का जिक्र भी आपको बुखारी में चाहिए। मेरे अजीज ऐसी बात मत करो। कुंडों की एक न्याज है, मुस्तहब अमल है, इसाले सवाब है, और इसाले सवाब के लिए और मुस्तहब अमल के लिए या नफिल अमल के लिए किसी सबूत की जरूरत नहीं होती। देखो एक बात आपसे कहता हूं, बात जो वो तफसीली हो रही है लेकिन बात समेटने लगा हूं, समेट भी रहा हूं देर से, लेकिन आप सुनना चाहते हैं तो इख्तिसार के साथ इसको कहूं। देखिए, अगर कुछ लोगों का ये ख्याल होता है ना, अंगूठे चूमना कहां से साबित है? एक चीज, कुंडे की न्याज कहां से साबित, चादर चढ़ाना कहां से साबित, मजार पे जाना कहां से साबित? एक बात आपको ये बताऊं, साबित के लिए दलील नहीं चाहिए। तवज्जो आपकी, किसी चीज के साबित होने के लिए, करने के लिए, किसी काम के करने के लिए दलील की जरूरत नहीं है, वरना आपको हर काम के लिए दलील चाहिए। फिर कुर्सी में बैठने के लिए क्या दलील है? माइक हाथ में लेकर तकरीर करने के लिए क्या दलील है? छठी के दिन गरीब नवाज के उन्वान पे तकरीर करने के लिए क्या दलील? यानी आप दलील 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 के अंदर इस कदर उलझ जाएंगे कि आप असल दीन की मारिफत से महरूम हो जाएंगे। तो किसी काम के करने के लिए दलील नहीं चाहिए। जैसे एक समझाने के लिए कहता हूं, मुझे स्कूल जाना है, और कहा इसके लिए कौन सी इजाजत दी आपके अब्बा ने? दौरे के लिए जाना है, कौन सी इजाजत दी? बात इजाजत की नहीं है। दीन ये कहता है किसी काम करने के लिए दलील नहीं चाहिए, इजाजत नहीं चाहिए। अगर दलील की जरूरत होती है तो किसी काम के मना होने के लिए, किसी काम के लिए मना होने के लिए दलील चाहिए, इजाजत के लिए दलील नहीं चाहिए। एक छोटी सी बात, आपने मुझे दावत दी नहीं आपने, लेकिन बता रहा हूं मिसाल के तौर पे, वरना कहीं आप ये ना सोचे कि भाई हमने दावत तो दी नहीं, आप जबरदस्ती के मेहमान क्यों बनते हैं। लेकिन समझाने के लिए आपने मुझे दावत दी। अब दावत देने के बाद आप मुझसे कहेंगे कि सैयद साहब ये बताएं आपको क्या क्या पसंद है, उसकी फेरिस्त दो। आपको तवज्जो आपकी, आपको क्या क्या पसंद है उसकी फेरिस्त दो। कितनी फेरिस्त बनेगी? जयपुर से आकर जाने का वक्त हो जाएगा, लेकिन दावत का वक्त नहीं आ पाएगा। ये पसंद, ये पसंद, ये पसंद, ये पसंद, कितना टाइम जाएगा? अब आपको पकाना क्या है? अक्लमंदी ये तकाजा करती है, आप ये पूछें आपको किस चीज से परहेज है? अक्लमंदी का तकाजा क्या है? आपको किस चीज, क्या आप नहीं खाते? मैंने बता दिया ये 3 चीजों से मुझे परहेज है, नहीं खाता। तो 3 चीजों के अलावा अब आपको क्या पता चला? 3 नहीं पकाना, बाकी जो चाहे। सही, यही है ना तरीका? बात समझ में आती है? तो अब अल्लाह को क्या पसंद है, इसको कहते हैं जायज, और क्या नापसंद है उसको क्या कहते हैं? नाजायज। तो पसंद की फेरिस्त बनाना मुश्किल है, पसंद की फेरिस्त बनाना। अरे जब मेरी पसंद की फेरिस्त बंदा होकर बनाना मुश्किल है, तो अल्लाह की पसंद की फेरिस्त बनाना कोई आसान होगा? कोई आसान होगा? जब बंदे की पसंद की फेरिस्त की हद नहीं, तो खुदा की फेरिस्त की जो पसंद की फेरिस्त है उसकी हद क्या होगी? कौन पढ़ेगा, कौन समझेगा, कौन मालूम करेगा? तो इस्लाम बच्चों का खेल नहीं है, मेज पर बैठकर 4 लोगों ने इस्लाम गढ़ा नहीं है। तरीका ये है कि ये पूछा जाए आप किन चीजों को नापसंद करते हैं, उसके अलावा हम समझ जाएंगे कि ये सब आपको पसंद है। किस कलर को नापसंद करते हैं समझ जाएंगे, इसके अलावा सब कलर पसंद है। किस मशरूब को नापसंद करते हैं समझ जाएंगे, इसके अलावा सारे मशरूब पसंद है। किस शहर को नापसंद करते हैं समझ जाएंगे, इसके अलावा सारे शहर पसंद है। बिला तमसील, बिला तमसील अल्लाह की पसंद को जायज कहते हैं, अल्लाह की नापसंद को नाजायज कहते हैं। तो अल्लाह ने अपनी पसंद की फेरिस्त नहीं उतारी, बल्कि अल्लाह ने बता दिया ये मुझे नापसंद है। तो अल्लाह ने नाजायज की फेरिस्त बयान कर दी,
میں مت ڈھونڈا کرو، ناجائز کی فہرست میں ڈھونڈا کرو۔ جو ناجائز کی فہرست میں ہے بس وہی ناجائز ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ سب جائز ہے، جو ہے وہ سب جائز ہے۔ انگوٹھا چومنا کیونکہ ناجائز کی فہرست میں نہیں ہے، اگر ہے مجھے بتاؤ، میں ذمہ داری لیتا ہوں سنیوں کی طرف سے، چھوٹا ہوں، بہت چھوٹا ہوں سنیوں کا، پوری سنیت سے انگوٹھے چومنا نہیں بند کروا دیا تو پھر کہنا، لیکن شرط ایک ہے، ناجائز کی فہرست میں دکھا دو، لیکن مجھے یقین ہے، یہ یقین ہے 500 مرتبہ مر کے زندہ ہو جاؤ گے پھر بھی ناجائز کی فہرست میں انگوٹھے چومنے کا ذکر نہیں دکھا سکتے۔ اب ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ اللہ نے کن چیزوں کو، بلکہ حضور علیہ السلام کی حدیث ہے، جو جائز ہے وہ جائز ہے، جو ناجائز ہے وہ ناجائز۔ جس بارے میں قرآن چپ ہو اس کے متعلق تم کلام نہ کرا کرو، قریدہ نہ کرو، قریدنے کی اجازت نہیں ہے۔ بات دور نکلی لیکن بات آپ کے سمجھ میں آ تو گئی ہوگی نا۔ اب لوگوں کو چاہیے کرنے کا ثبوت نہیں، منع کا ثبوت ڈھونڈو۔ منع ہے تو ٹھیک ہے لے آؤ، اچھی بات ہے۔ تو سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالی نے فرمایا شادی دے آؤ، تیری مراد پوری ہوگی، تیری بھی مراد، کلمہ پڑھ تیری مراد پوری ہوگی۔ کلمہ پڑھنے والوں کی مراد پوری ہوتی ہے۔ آپ سے بھی کہتا ہوں اگر مراد پوری کرنا چاہتے ہو تو کلمہ شریف زیادہ پڑھا کرو، کلمے کا ورد کیا کرو، مرادیں پوری ہوتی ہے۔ کہا تیری مراد بھی پوری ہوگی، کلمہ پڑھ۔ اس نے کہا میری کیا مراد ہو سکتی ہے؟ فرمایا سن، بتاؤں تجھے کیا ہے؟ کہا سن، ایک مورت ہے، ایک مورت ہے، پتھر کی مورت جو بہت سلیقے سے تراشی ہے سنگ تراش نے، اور اس کو دیکھ کر تو اس پر شیدا اور فدا ہے۔ دن بھر یہاں کھڑا رہتا ہے اور جب لوگ سو جاتے ہیں تو رات کو جا کر کے اس بت خانے میں اس مورتی کے پیروں کے پاس بیٹھ کر کہتا ہے مجھ سے بات تو کر، مجھ سے بات تو کر، مجھ سے کلام تو کر، مجھ سے بات تو کر، مجھ سے کلام تو کر۔ روتا رہتا ہے لیکن وہ تجھ سے کلام نہیں کرتی۔ تیری یہ مراد پوری ہوگی اگر تو نے کلمہ پڑھا، اگر تو نے کلمہ پڑھا تیری مراد پوری ہوگی۔ سیرت النبی کا یہ پہلو، جنات کو کلمہ پڑھانے والا میرے غریب نواز کی زندگی میں کس شان سے آیا ہے۔ اللہ اکبر فرمایا کلمہ پڑھ، اس نے کلمہ پڑھا، کس لیے کہ محبت کیا نہ کروائے۔ اب تو وہ سارے بھکتوں کو چھوڑ کر یہ خود بھکت ہوا اور اس نے کہا کہ کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھنے میں کہا حضور اب اس سے ذرا بات کروا دیں، چلے اور بات کروا دے۔ فرمایا تو خود جا، روز جاتا تھا ہمارے بغیر جاتا تھا، آج ہمارے کہنے پہ جا، سبحان اللہ، تاکہ پتا چلے محمد الرسول اللہ کے غلاموں کے کہنے کی شان کا عالم کیا ہے، سبحان اللہ، ان کی بولی کی شان کا عالم کیا ہے۔ جب غلاموں کا یہ عالم ہے تو سید الانبیاء کا عالم کیا ہوگا؟ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا؟ کہ جا اور جا کر اس کا ہاتھ پکڑ کر کہنا چل تجھے معین الدین بلاتے ہیں، جا کر کہنا چل تجھے معین الدین بلاتے ہیں۔ ہاتھ پکڑ کر کہا چل تجھے معین الدین بلاتے ہیں، وہ حقیقت میں چلنا شروع کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضور غریب نواز اس کا نکاح اس کے ساتھ کہتے ہیں، وہ کہتا ہے حضور میں آج بہت خوش ہوں، شاد ہوں میں آج۔ فرمایا ہم نام بدلتے تیرا، تو ہمیشہ شاد رہے گا، تو شادی تھا اب تک، اب تو ہو گیا شادی، شادی کر کے تو شادی ہو گیا، تیرا نام اب تو شادی ہے، تو ہمیشہ شاد رہے گا، شاد رہے گا، یعنی تو آباد رہے گا، خوش رہے گا۔ اس طرح اس کو کلمہ پڑھایا، اس کو خوشیاں عطا کی۔ یہ غریب نواز ہے۔ آخری جملہ حضور علیہ السلام کی سیرت میں ہم دیکھتے ہیں، حضور کی سیرت میں دیکھتے ہیں کہ تمام انبیاء میں سب سے زیادہ جس کے ہاتھ پر لوگ مسلمان ہوئے ہیں وہ مصطفیٰ جان رحمت کی ذات ہے۔ تمام انبیاء میں
سب سے زیادہ جس کے ہاتھ پہ لوگ مسلمان ہوئے ہیں وہ مصطفیٰ جان رحمت کی ذات ہے. تمام اولیاء میں سب سے زیادہ جس کے ہاتھ پہ لوگوں نے کلمہ پڑھا ہے وہ میرے خواجہ ہندوستان کے راجہ سرکار غریب نواز کی ذات ہے. ان کے ہاتھ پر لاکھوں لوگوں نے اسلام قبول کیا اور آج ہند کی سرزمین انہی کی برکتوں سے شاد و آباد نظر آ رہی ہے. اللہ ہمیں اپنے بزرگوں کے نقوش پا پر قائم رکھیں, ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. بزرگوں کے نقش قدم پر ہمارا عقیدہ بھی رکھے, ہمارا عمل بھی رکھیں. تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. جے پور والوں سے میری گزارش ہے کہ ماشاءاللہ ایک طویل عرصے سے سنی دعوت اسلامی آپ کے شہر میں سنیت کا دین کا کام علماء کی سرپرستی میں انجام دے رہی ہے. سنی دعوت